بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے دوستو، فجر کے بعد ان کلمات کو کبھی نہ چھوڑیں. یہ کلمات غیر میں خوشحالی اور رزق کی وسعت کا سبب بنتے ہیں، یعنی کہ یہ کلمات پڑھنے سے غیر میں رزق کی وسعت ہوگی، روزی میں برکت ہوگی، خوشحالی تو آئے گی. تو ذرا ان کلمات کو سماعت فرما لیجئے گا، تو ہو سکے تو ایک بار میرے ساتھ پڑھ لیجئے گا. نماز فجر کے بعد ان کلمات کو لازمی پڑھیے گا اور دوسروں تک شیئر بھی کیجئے گا اور لائک لازمی کیجئے گا. اللہم انت ربی لا الہ الا انت حلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابا لك بنعمتک علی وابوء لك بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. تو پیارے دوستو، اس کو لازمی پڑھیے گا فجر کے بعد، انشاءاللہ گھر میں خوشحالی آئے گی. السلام علیکم.